अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अन अमीर अलमुमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ाल अल-मुजाहिदु मन जाहदा नफ्सह। अज़ीज़ान मोहतरम, वसाइल शिया अबवाब जहाद बिन नफ्स और पहला बाब कि जो वजूब जहाद बिन नफ्स से मुतअल्लिक़ है, बयान हुआ कि इस बाब में 10 अहादीस मरहूम शेख हुर्र आमली रहमतुल्लाह अलैह ने बयान की हैं और आज इस बाब की आखिरी और 10वीं हदीस आपकी खिदमत में बयान कर रहे हैं। हज़रत सैयदुल औसिया अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि तहियत व सना इरशाद फरमाते हैं, अल मुजाहिदो, मुजाहिद कौन है? मन जाहदा नफ्सहु, वो जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करे। तवज्जो फरमाएं, अल मुजाहिदो यानी अगर मुजाहिदों की फ़हरिस्त इकट्ठी की जाए जो मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स में जिहाद कर रहे हैं। आजकल तो आप देखें ना, मैंने अर्ज़ किया कि मुख्तलिफ़ किस्म के जिहाद के अनावीन आ चुके हैं। बॉर्डर का जिहाद अलग है, समुंदर का जिहाद अलग है, पहाड़ों का जिहाद अलग है, इंटरनेट का जिहाद अलग है, और फिर ये जो वायरस आजकल आते हैं इनका जिहाद अलग है, और मुख्तलिफ़ अनवा अक़साम के जहाद हैं। हत्ता ये मीडिया का जहाद जो आजकल आ चुका है, ये मुख्तलिफ़ किस्म के जिहाद हैं। अब अगर इंसान इन मैदान नबर्द और मैदान जंग जो मुख्तलिफ़ महाज़ों पर लड़ी जाती है, इनकी फ़हरिस्त मुरतब की जाए और हर फ़हरिस्त का एक मुजाहिद इंतखाब किया जाए, तो इन तमाम मुजाहिदों में अल मुजाहिदो, सबसे बड़ा मुजाहिद कौन होगा? मन जाहदा नफ्सहु, जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करे। वो जो इंटरनेट पर बैठकर अपने इस्लामी रियासत का दिफा कर रहा है और दुश्मनान को इस्लामी रियासत के गज़ंद से महफूज कर रहा है, अगर वो शख्स भी तहज़ीब नफ्स न किए हो, आलूदा हो सकता है। वो इंसान कि जो मेडिकल टीम का हिस्सा है और हर किस्म के वायरस से इस सरज़मीन इस्लामी को महफूज रखना उसकी ज़िम्मेदारी है, अगर वो भी तज़किया नफ्स न किए हो, पाकीज़ा न हो, ख़ुद को फ़ज़ाइल अखलाक़ी से आरास्ता न किए हो, तो ये शख्स भी आलूदा है। ये शख्स भी इस जिहाद में कमा हक़ हो कामयाबी हासिल नहीं कर सकता है। क्या वजह है कि आप देखें, अंग्रेज़ वायरस का फ़ौरी तोड़ निकाल लेते हैं, लेकिन हम उस तरह से उसका फ़ौरी तोड़ नहीं निकाल पाते। यकीनी बात है, यह हमारी तालीमी मैदान में कमी है, यह हमारे पास जो सहूलियात, इम्कानात और टेक्नोलॉजी है उसकी कमी है, यह हमारे पास सरमाए की कमी है, यह हमारे पास खुलूस की कमी है। चूँकि खुलूस सबसे बढ़ के है इन सब से। इंसान वाक़ईन मुखलिस हो, वाक़ईन इंसान तड़प रखता हो, इस्लाम की सरबुलंदी का उसमें जज्बा हो, तो इंसान बग़ैर सरमाए के भी जद्दोजहद करेगा। इंसान ख़ुद से कोशिश करेगा, ऐसे ऐसे रास्ते निकालने की कोशिश करेगा जहाँ सरमाया न हो और काम किया जा सके। इंसान के पास अगर इल्म नहीं है तो तहकीकात में अपना वक्त गुजारेगा। उसका हदफ ये है कि उसने अपने मुल्क को और अपनी इस्लामी रियासत को जो है वो उसका परचम बुलंद करना है। तो बस ये बुनियाद इसकी क्या है? इंसान के नफ्स नातिका के साथ उसका जिहाद है, नफ्स अम्मारा को सरनगू करना है और अपने नफ्स नातिका का परचम बुलंद करना है। लिहाजा इस जिहाद की फ़ील्ड में अमीर अल-मोमिनीन फरमाते हैं कि अगर तमाम अनवा अक़साम के जिहादों के बरतरीन मुजाहिदों को जमा किया जाए, तो इन मुजाहिदों में अल मुजाहिद, जो सबसे बड़ा मुजाहिद है, वो है मन जाहदा नफ्सहु, जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करे। लिहाजा हमारी गुफ्तगू से आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि हमेशा इंसान के वजूद में दो मुतज़ाद क़ुव्वतें मौजूद हैं जो आपस में जंग लड़ रही हैं, और अगर इंसान
ان متضاد قوتوں کی جنگ میں کامیابی حاصل کر لیتا ہے، یعنی ایک رحمانی قوت ہے، ایک شیطانی قوت ہے۔ اگر شیطانی قوت کو کامیابی ہو جاتی ہے تو انسان اسفل السافلین میں چلا جائے گا۔ اگر رحمانی قوت کو کامیابی ہوتی ہے اس جنگ میں تو یہ جنگ میں رحمانی قوت کی کامیابی ہی انسان کی قسمت کا فیصلہ کرے گی، انسان کی تقدیر کا فیصلہ کرے گی۔ اگر شیطانی قوت کامیاب ہو گئی تو انسان کے لیے ہلاکت ابدی ہے، شقاوت ابدی ہے۔ قرآن میں اس کے لیے بیان کیا گیا ہے ہم فیہا خالدون، یہ ہمیشہ جہنم میں جلتا رہے گا۔ کیوں؟ چونکہ اس نے جہاد بے نفس کے میدان میں کامیابی حاصل نہیں کی ہے، شیطانی قوت غلبہ اختیار کر چکی ہے رحمانی قوت پر۔ لہٰذا یہ اس فیلڈ کا اور اس میدان کا کامیاب مجاہد نہیں ہے۔ اسی وجہ سے تو اس جہاد کو جہاد اکبر کہا جاتا ہے، اور ہم نے پہلے بھی بیان کیا کہ جہاد اکبر کہنے کی بنیادی وجوہات اگر بیان کی جائیں کہ جہاد اکبر کو جہاد اکبر کیوں کہا جاتا ہے، اس وجہ سے کہ جہاد اصغر کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ کم ہے، جبکہ جہاد اکبر کا ٹائم پیریڈ اگر دیکھا جائے تو وہ تمام زندگی بلوغ سے شروع ہوتا ہے اور انسان کی لمحات موت آخری لمحے تک، آخری ہچکی تک یہ جہاد برقرار رہتا ہے۔ بس یہ جہاد اکبر ہے، اس کا ٹائم پیریڈ زیادہ ہے۔ پھر اگر دیکھیں تو جہاد اصغر میں اگر انسان زندہ بچے تو بھی کامیاب، اگر شہید ہو جائے تب بھی کامیاب، لیکن اگر جہاد اکبر میں ذرہ بھر بھی بھول چوک ہو گئی اور انسان کامیاب نہ ہو سکا اور شیطانی قوت کو رحمانی قوت پر اس نے غالب کر دیا تو اس شخص کو ہلاکت ابدی نصیب ہوگی، شقاوت ابدی نصیب ہوگی، اس شخص کو ہم فیہا خالدون کا مصداق بننا پڑے گا۔ لہٰذا جہاد اصغر جو ہے وہ اس میں کامیابی کے چانسز دونوں طرف ہیں، اس میں برد برد ہے، اس میں دونوں طرف ون ون کی پوزیشن ہے، جبکہ جہاد اکبر میں ایسا نہیں ہے۔ پھر جہاد اصغر جو ہے وہ مادی اغراض، مادی خواہشات کے لیے ہو سکتا ہے۔ مثلا اسلامی ریاست کے پاس زمین کم ہے، اپنے ساتھ ہی ایک بلاد کفر موجود ہے جو اسلامی ریاست کے لیے مشکلات ایجاد کرتا ہے۔ اسلامی ریاست اس سرزمین کو فتح کرنا چاہتی ہے، اس سرزمین میں معدنی ذخائر موجود ہیں ان کو حاصل کرنا چاہتی ہے، اس سرزمین میں اسلامی ریاست کے فائدے کی بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جن کو استعمال کرنا چاہتی ہے۔ اسلامی ریاست اس سرزمین کے باشندوں کو الہی اقدار کی طرف لانا چاہتی ہے، اس وجہ سے جہاد کر رہی ہے۔ البتہ یہ ایک الگ موضوع ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت کے بعد اور ان کے جانشینوں کے اس دنیا میں سے رخصت ہو جانے کے بعد اور حضرت صاحب العصر والزمان کے پردہ غیبت میں تشریف لے جانے کے بعد اب یہ جہاد ابتدائی اور یہ جہاد اصغر یعنی اسلامی ریاست کا کسی دوسری ریاست کے اوپر غالب آنا اس کا بطور معمول میدان نہیں ہے، چونکہ یہاں فقہا کہتے ہیں کہ باقاعدہ امام معصوم کی اجازت کا ہونا ضروری ہے۔ خوب، یہ ایک الگ موضوع ہے، ہم اس موضوع پر ابھی گفتگو نہیں کر رہے، لیکن یہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ جہاد اصغر مادی اغراض کے حصول کے لیے ہو سکتا ہے، جبکہ جہاد اکبر مادی اغراض کے حصول کے لیے نہیں ہے۔ جہاد اکبر کمال کے حصول کے لیے ہے، فضیلت کو حاصل کرنے کے حصول کے لیے ہے، طہارت، پاکیزگی اور سعادت کے حصول کے لیے جہاد اکبر لڑا جاتا ہے۔ لہٰذا اس جہاد میں کامیابی پانے والا مجاہد شخصیتی اعتبار سے عظمت کا حامل ہوگا اور اس کی شخصیت بہت عظیم شخصیت ہوگی۔ لہٰذا آپ دیکھیں کہ جتنے افراد بھی حضرات اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوئے، انہوں نے جہاد اکبر کیا، اپنے نفس پر غالب آئے اور اللہ کے ولی قرار پائے، ان کا مقام اس دنیا میں آج بھی بلند ہے۔ دیکھیں مرحوم آیت اللہ قاضی، دیکھیں مرحوم آیت اللہ بہجت، آیت اللہ مراجی نجفی، امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ، دیکھیں ان شخصیات کے نام کتنے بلند ہیں، ان کا مقام کتنا بلند ہے اور ان کا جہاد کتنا بلند ہے۔ خداوند متعال ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے کامیابی حاصل کریں اور الہی اقدار کے حصول کے لیے
ہم اپنے وجود میں رحمانی قوتوں کا ہمیشہ غلبہ قرار دیں شیطانی قوتوں پر، اور اس رحمانی قوتوں کو غالب قرار دینے کے لیے ہم ہمیشہ مراقبے کی طرف توجہ کریں۔ مراقبہ، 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 محاسبہ، محاسبہ، محاسبہ۔ جہاد اکبر میں کامیابی کے یہی اصول ہیں کہ انسان باقاعدگی کے ساتھ مراقبہ کرے اور باقاعدگی کے ساتھ محاسبہ کرے۔ اس کے بغیر جہاد اکبر میں کامیابی کا حاصل ہونا ممکن ہی نہیں۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال ہمیں جہاد اکبر کے میدان میں کامیابی عطا فرمائے۔ آپ تمام عزیزان کے لیے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں نائب و زیارہ بھی ہیں اور دعا کو بھی ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔